आवाज़ और तस्वीर के दोस्तों, मैं सलीम इकबाल लाइव सेशन में आपको सलाम पेश करता हूँ। नाज़रीन, एक इंतहाई अफसोसनाक जो खबर है वो आपके साथ शेयर करूँगा कि मांगा मंडी के इलाका में एक 13 साल और 5 माह की जो बच्ची है उसको इस्लाम कबूल करवा लिया गया है और उसके साथ एक निकाहनामा जो है वो सामने आया है और बच्ची की जो उम्र है 13 साल और 5 महीने है। इंतहाई अफसोस के साथ मैं आपके साथ ये खबर शेयर कर रहा हूँ कि जबरी तब्दीली मजहब के जो वाक़यात हैं दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इस पर किसी किस्म का कोई कंट्रोल नज़र नहीं आता, ना इस हुकूमत में ना पिछली हुकूमतों में। और फिर वो बैनुल मज़ाहिब के जो प्रोग्राम होते हैं वहाँ पर ये बयानात दाग दिए जाते हैं कि जी पाकिस्तान में कोई जबरी तब्दीली मजहब के वाक़यात नहीं होते और इसका कोई वजूद नहीं है। और मैं समझता हूँ कि नाज़रीन कोई ऐसा दिन नहीं होता जिस दिन जबरी तब्दीली मजहब का वाक़या पेश नहीं आता है। और ऊपर से सितम ज़रीफ़ी ये है कि लड़की की जो वालदा है उसके ऊपर फिर कातलाना हमला किया गया। वो उसने एक पर्चा दर्ज करवाया कि मेरी बच्ची को हरामकारी ज़नाकारी के लिए जो है अगवा किया गया और फिर उसका जो मजहब तब्दील किया गया। अब मामला सिर्फ ये है कि 13 साल और 5 माह की जो बच्ची है, बिल्कुल रिकॉर्ड के मुताबिक ऑन रिकॉर्ड है ये सारी बातें, वो किस तरीके से अपना मजहब बदल सकती है, उसको मजहब की किसी भी सूझबूझ का नहीं पता और सिर्फ अपनी जिनसी ज्यादती के लिए और अपनी नजायज ख्वाहिशात के लिए छोटे बच्चों को ट्रैप करके उनको बरगला फुसला कर जो है उनसे जो है ज़नाकारी की जाती है, बदकारी की जाती है। फिर आगे बच्चियों को फरोख्त भी कर दिया जाता है और माँ बाप जो है वो बेचारे रोते करलाते रहते हैं। और आज हम मांगा मंडी में आए हैं, लेकिन माँ की जो हालत वो बहुत ज़्यादा गैर थी और बात करने से बिल्कुल वो बात करने के काबिल नहीं थी। तो आज जब हमने पुलिस से ये बातचीत की और पुलिस जो है वो भी मुल्ज़िमों के साथ साज़बाज है और मुल्ज़मान जो है वो अभी तक कोई बंदा गिरफ्तार नहीं हो सका और फर्जी निकाहनामे जो वो सामने कर दी गए। और इस जुल्म के साथ साथ और बहुत से लोगों ने उन पर जुल्म किया और काफ़ी जो पैसा है उनसे बटोर लिया। ये हम थोड़ी तहकीकात के बाद और दूसरी पार्टी का वर्शन लेने के बाद बात करेंगे। एडवोकेट सुहेल साहब और मुबारक भाई इस वक्त मेरे साथ ही मौजूद हैं, हम उनसे भी उनकी भी राय लेते हैं। सुहेल साहब, ये बताइएगा कि कम सिन बच्चियों के साथ शादी करने का जो कानून है वो कहाँ पे स्टैंड करता है? अदालतों में जब जाते हैं तो अदालतें हमारी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं है और सिर्फ ये देखा जाता है कि जी बच्ची ने अपनी मर्जी से शादी कर ली है। अब 13 साल की जो बच्ची है उसकी क्या मर्जी हो सकती है? ये कम सिन बच्चियों से शादी का जो कानून है वो कहाँ पे खड़ा है? थैंक यू सलीम भाई, आपने मौका दिया मुझे। एक्चुअली सबसे पहले देखा जाए यहाँ पे ना कानून मौजूद है, चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट। उसके मुताबिक जो है लड़की बालिग होती है 17 साल, जबकि यहाँ पे जो है अभी बच्ची की उम्र है अपने वालिद के मजहब पे होता है क्या, जो कि तो उसमें इतनी सलाहियत नहीं होती है कि वो अपना मजहब तब्दील कर सके। लिहाजा इसके लिए गार्डियन की परमिशन होना भी जरूरी है। तो ये दिन ब दिन ये वाकयात बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे वाकयात की रोकथाम के लिए मौजूदा हुकूमत को जरूरी है कि इस पे कोई बिल पास किया जाए, कोई कानून साजी की जाए। माजरत के साथ बच्चों के साथ जो वाकया है वो तो बढ़ते जा रहे हैं। जबरी तब्दीली मजहब के 13 साल का जो बच्चा है या बच्ची है वो अपनी जिंदगी का फैसला नहीं कर सकता जी। और आपने ये बात भी की कि कानून पास किया जाए। फर्जी कानून जब असेंबली में पेश किया गया था, मिनॉरिटी राइट्स का जो कानून था तो उसकी तो धज्जियां उड़ा दी गई थी और उसमें भी उस कानून को भी रिजेक्ट कर दिया गया था और उसमें भी सिर्फ यही बात की गई थी कि ये किसी तरह भी हमें मंजूर नहीं है। तो वैसे आप बता सकते हैं हमारे नाज़रीन को जिनको नहीं पता
کہ اس قانون میں کیا تھا کم سن بچیوں کے تعلق سے اسلام قبول کرنے کا یا چھوٹے بچوں کے؟ لاسٹ ایئر جب بل یہ پیش کیا گیا تھا تو اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ جس نے بھی اپنا مذہب تبدیل کرنا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ سیشن جج صاحب کو، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو ایک اپلیکیشن موو کرے گا. اپلیکیشن کے بعد باقاعدہ طور پہ اس کو ٹائم دیا جائے گا 2-3 ڈیز کا. اس کے بعد اس کی اسٹیٹمنٹ لی جائے گی. اسٹیٹمنٹ کے بعد پھر جا کے، اور اس کی وجہ سے ایک اور کنڈیشن ضروری تھی کہ ہی اور شی مسٹ بی میجر، بالغ ہونا ضروری تھا. اور اس بچی کے کیس میں یہ بہت زیادتی ہوئی ہے، افسوسناک واقعہ ہے. اس کی پرزور مزاحمت کی جا سکتی کرتے ہیں ہم لوگ. اور یہ ہے کہ یہ 13 سال اور 5 ماہ کی بچی ہے. اس پہ ہائی کورٹ کا بھی قانون موجود ہے کہ جی نابالغ بچے جو وہ اپنے باپ کے مذہب پہ تو وہ مذہب تبدیل نہیں کر سکتی، کیونکہ اس میں اتنی صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ اویئرنیس نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو چینج کر سکے، اپنے مذہب کو تبدیل کر سکے. سید صاحب ابھی آپ نے ہائی کورٹ کا ذکر کیا، تو کس کی ججمنٹ ہے، کس نے یہ فیصلہ کیا؟ ذرا وہ ناظرین کو اور وہ وکلا صاحبان جو یہ کیس کر رہے ہیں تاکہ ان کے لیے بھی تھوڑی آسانی ہو جائے. جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کا فیصلہ ہے. انہوں نے اپنے فیصلے میں باقاعدہ یہ کلیئرلی کہا تھا کہ اپنا جو مائنر ہے بچہ، نابالغ بچہ، وہ اپنا مذہب جو ہے وہ تبدیل نہیں کر سکتا، وہ اپنے باپ کے مذہب پہ ہی ہوگا. کیونکہ اس میں اتنی صلاحیت نہیں ہوتی ہے، سوجھ بوجھ نہیں ہے اس پہ. تو یہ 13 سال 5 ماہ کی بچی تھی، اس کی پڑھنے لکھنے کی عمر تھی، ابھی کھیلنے کودنے کی عمر تھی، اور اس بچی کو جبری مذہب تبدیل کروا کے اس سے یہ جو افسوسناک واقعہ ہوا، یہ بہت ہی افسوسناک ہے. جی اس کی پرزور مزاحمت کرتے ہیں، جتنی بھی ہو سکے اس کی مزاحمت کرتے ہیں. جی مبارک بھائی، پہلے تو یہ ہے کہ انہوں نے یہ ظلم ہوا کہ انہوں دی بچی نو زبردستی اسلام قبول کروا لیا گیا، پھر بیاہ لیا گیا، تے او دے بعد او دی ماں تے جڑا اٹیک ہویا او دی کی صورتحال، انہوں نے کی درخواست دیتی ہے؟ انہیں تھانہ مانگا منڈی سے اپلیکیشن دیتی ہے. انہوں نے قاتلانہ حملہ کیتا گیا ہے، مسلح اسلحہ کیتا گیا ہے، موٹر سائیکل کا نمبر دیتا ہے. اجے تک پولیس نے انہوں نے کوئی کاروائی نہیں کی. تے ملزمان جڑے نے وہ پہلے اپنا چور ڈکیٹ نے، جی انہوں نے پہلے بھی پرچے نے، پہلے کافی پرچے نے. اس تو علاوہ انہوں کا تھانے چ کافی اثر رسوخ ہے، جن کی وجہ تو پولیس انہوں نے کاروائی نہیں کرن ڈئی. تے یہ سارا کہ بچی مسیح ہے، اس لیے پولیس جہی ہے مذہبی ڈسکریمنیشن کا نشانہ بنا رہی. جی تھینک یو سو مچ مبارک بھائی. ناظرین، آپ نے جو وکلا صاحبان ہیں ان کی بھی رائے جان دی. مبارک صاحب نے جو نئی درخواست انہوں نے تھانے میں دی قاتلانہ حملے کی، وہ بھی آپ نے دیکھ لی. پیٹر بٹو صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں، پیٹر جان بٹو صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں جی. اور اسی طرح تھوڑی لائٹ کم ہے، نظر نہیں کلیئر آ رہا ہے. میں کافی لوگوں کا نام مینشن کرنا چاہ رہا تھا لیکن معذرت کے ساتھ. ناظرین، وکیل صاحب نے بھی بتا دیا کہ کم سن جو بچیاں ہیں، ہائی کورٹ کی واضح ڈائریکشن ہے کہ ان کا مذہب جو ہے وہ نہیں تبدیل کیا جا سکتا. اور پھر جو لا پاس اسمبلی میں گیا تھا منورٹی رائٹس کا، اس کو بھی اڑا دیا گیا، اس کو بھی رد کر دیا گیا، ریجیکٹ کر دیا گیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ڈسکریمنیشن کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور میں بارہا کہہ چکا ہوں اس طرح یو این او کو، یورپی یونین کو، اوورسیز پاکستانیوں کو اور تمام جو ذمہ داران ہیں، حکمران ہیں، ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان میں مسیحیوں کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں. نہ صرف مسیحیوں کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں بلکہ پاکستان میں مسیحی بھی اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں، اور مسیحی بھی پاکستان میں محفوظ نہیں ہیں. خدا را پاکستانی مسیحیوں کو محفوظ بنایا جائے. ہمیں کوئی سہولت دیں نہ دیں، ہمیں برابری کے حقوق دینے یا دیں، نہیں دینے نہ دیں، لیکن خدا را ہماری بچیوں کو عزت دیں، ہماری بچیوں کو تحفظ دیں. چادر اور چاردواری کا جو لوگ تقدس پامال کرتے ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور جو کم سن بچیوں کو برگلا پسلا کر ان کا مذہب تبدیل کرتے ہیں اور جن کو جبری تبدیلی مذہب کا سامنا ہے ان کو آنی ہاتھوں سے نپٹا دیا. تھینک یو سو مچ جی. اس افسوسناک واقعہ پر آپ کا ساتھ چاہیے، اس کو جو سوشل میڈیا ٹرینڈ بنائیں تاکہ حکمرانوں تک اور یو این او تک اور دوسرے ممالک تک ہماری آواز پہنچ سکے اور اس پہ کوئی آئین سازی ہو سکے. تھینک یو سو مچ.